किस घर से रहमतें खत्म हो जाती हैं? जिस घर में झगड़ा और नाइतफाकी हो। मस्जिद नबवी की तोसी किस खलीफा के दौर में हुई थी? हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु। अल्लाह जब किसी इंसान को मुसीबत से निकालना चाहता है तो कौन सी निशानी जाहिर होती है? अल्लाह जब किसी इंसान को मुसीबत से निकालना चाहता है तो उसकी कई निशानियां जाहिर हो सकती हैं। कुछ अहम अलामात ये हैं। सब्र और सुकून का एहसास। इंसान के दिल में सब्र और सुकून पैदा होना शुरू हो जाता है। अल्लाह की तरफ से दिल में इत्मीनान और सुकून की कैफियत आ जाती है जो इंसान को मुसीबत में भी मजबूत बनाती है। दुआ और कुर्बत इलाही। इंसान अल्लाह के करीब होने लगता है और दुआ के ज़रिए अल्लाह से मदद तलब करने की तौफीक मिलती है। ये दुआ और रजू अल्लाह की मदद को करीब लाता है। क़यामत के रोज़ मुसलमान कौन से झंडे के नीचे जमा होंगे? हम्द के झंडे के नीचे। वो कौन से सहाबी हैं जो अपनी सखावत की वजह से मशहूर हैं? हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह अन्हु। वो कौन सी दुआ है जो कभी रद्द नहीं होती? मजलूम की दुआ। किस चीज़ की मोहब्बत इंसान को अल्लाह से दूर कर देती है? दुनिया की मोहब्बत। चूहा घर में नजर आना किस चीज़ की अलामत है? सफाई का ख्याल ना रखने की। कौन सा अमल करने से घर में सुकून और मोहब्बत आती है? कुरान की तिलावत और वालिदैन की खिदमत करने से। वो कौन से नबी थे जो जानवरों की जुबान भी समझते थे? हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। वो कौन लोग हैं जिन पर अल्लाह का गजब नाजिल होता है? वालिदैन के नाफरमान, झूठ बोलने वाले और जुल्म करने वाले। रोजाना कौन सी सूरत 3 बार पढ़ने से मुश्किलात दूर होती हैं? सूरह यासीन। किस इंसान की दुआ को फरिश्ते आमीन कहते हैं? मजलूम की दुआ को। किस इंसान की मौत से अल्लाह का अर्श कांप उठता है? शहीद की मौत से। वो कौन सी चीज है जिसे खाने से नेक आमाल जाया हो जाते हैं? गीबत की कमाई। किस अमल से इंसान की उम्र दराज होती है? वालिदैन की खिदमत करने से। वो कौन सी बीमारी है जो झूठ बोलने से बढ़ जाती है? दिल की बेइत्मीनानी। किन को तोहफा देना सबसे ज्यादा फजीलत रखता है? यतीमों को। वो कौन सा जानवर है जिसकी आवाज सुनकर शयातीन भाग जाते हैं? मुर्ग। कौन सा फल खाने से खून की कमी दूर होती है? अनार। वो कौन सी कौम है जिस पर अल्लाह ने सबसे पहले अजाब भेजा? कौम नूह। कौन सा अमल इंसान को हमेशा की इज्जत देता है? सच बोलना। कौन सी आदत ईमान को मजबूत करती है? सच्चाई। मौत के वक्त किस अमल का बहुत ज्यादा पछतावा होगा? कुरान ना पढ़ने का।
کون سا تیل ناف میں لگانے سے آنکھوں کی روشنی بہتر ہوتی ہے؟ زیتون کا تیل۔ وہ کون سا پھل ہے جو دل کے امراض میں فائدہ دیتا ہے؟ انگور۔ وہ کون سی چیز ہے جو انسان کی روح کو تسکین دیتی ہے؟ ذکر الہی۔ کون سی سبزی کھانے سے خون صاف ہوتا ہے؟ مولی۔ کون سا جانور ہے جو سب سے زیادہ وفادار ہوتا ہے؟ کتا۔ کون سا شخص اللہ کے خاص دوستوں میں شامل ہوگا؟ جو اللہ کا ذکر کثرت سے کرے۔ دو بہن بھائیوں کو ایک ہی وقت میں نکاح کرنا کیسا ہے؟ جائز نہیں۔ وہ کون سی عادت ہے جو انسان کو جلد غمگین کر دیتی ہے؟ ماضی کے پچھتاوے۔ کون سی نشانی کے بعد قیامت جلدی واقع ہو جائے گی؟ سورج کا مغرب سے نکلنا۔ کس نماز کو چھوڑنا سب سے زیادہ نقصان دہ ہے؟ فجر کی نماز۔ کون سا جانور سب سے زیادہ دیر تک بھوکا رہ سکتا ہے؟ اونٹ۔ سونے کے فوراً بعد پانی پینے سے کون سی بیماری بڑھ سکتی ہے؟ جسمانی سستی۔ وہ کون سی بری عادت ہے جو انسان کو جنت سے دور کر دیتی ہے؟ تکبر۔ کون سا لباس پہننا اللہ کی ناراضگی کا باعث بن سکتا ہے؟ بے پردگی والا غیر مہذب لباس۔ صبح کے وقت اچانک دل کی بے چینی کی کیا علامات ہو سکتی ہیں؟ دعا کی قبولیت یا کسی آزمائش کی۔ وہ کون سا مذہب ہے جو عدل اور انصاف کا درس دیتا ہے؟ اسلام۔ حضرت حوا علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام نے کس وعدے سے تسلی دی تھی؟ جنت میں دوبارہ ملنے کی۔ دنیا میں سب سے پہلے کس نے کپڑے بنائے؟ حضرت ادریس علیہ السلام نے۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس قوم کی نافرمانی کا ذکر ہے؟ قوم بنی اسرائیل۔ یتیم کی کفالت کرنے کا کیا اجر ہے؟ جنت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب ہونا۔ کون سا عرق استعمال کرنے سے چہرہ تر و تازہ رہتا ہے؟ عرق گلاب۔ کس نبی نے پانی کے بغیر اپنی قوم کے لیے کھانے کا انتظام کیا؟ حضرت صالح علیہ السلام۔ مسلمانوں کے وہ کون سے حقوق ہیں جو معاف نہیں ہوتے جب تک ادا نہ کیے جائیں؟ مالی حقوق اور امانتیں۔ دجال کے دور میں کون سا عمل انسان کو محفوظ رکھے گا؟ سورہ کہف کی تلاوت۔ کس شے کا تیل استعمال کرنے سے دماغی کمزوری دور ہوتی ہے؟ بادام کا تیل۔ کون سی سبزی کھانے سے آنکھوں کی روشنی تیز ہوتی ہے؟ گاجر۔ والدین کو راضی کرنے کا سب سے افضل عمل کیا ہے؟ ان کی ہر جائز خواہش پوری کرنا۔ کون سا عمل کرنے سے مال کی برکت ختم ہو جاتی ہے؟ جھوٹ اور دھوکہ دہی۔
کون سی چیز ہمیشہ اللہ کی تسبیح کرتی ہے؟ ہر مخلوق، چاہے انسان سن نہ سکے۔ قرآن مجید میں جہنم کا ذکر کتنی مرتبہ آیا ہے؟ 70 مرتبہ۔ وہ کون سی بیماری ہے جس کے علاج کے لیے کلونجی مفید ہے؟ جسمانی کمزوری۔ کس نبی کی دعا سے پتھر سے پانی کے چشمے پھوٹ پڑے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ کس چیز کی آواز سے شیطان بھاگ جاتا ہے؟ اذان کی آواز۔ سوتے وقت ہاتھوں کا سن ہونا کس چیز کی نشانی ہو سکتی ہے؟ خون کی گردش کا مسئلہ۔ قرآن مجید کی کون سی سورت دل کی بیماریوں کے لیے شفا ہے؟ سورہ الرحمن۔ رجب کے مہینے میں کس عمل کی فضیلت زیادہ ہے؟ نفلی روزے رکھنا۔ کون سا پھل ہے جو جگر کو تقویت دیتا ہے؟ تربوز۔ پریشانی دور کرنے کے لیے کون سی دعا پڑھنی چاہیے؟ آیت کریمہ۔ ذکر کو کس عمل کی جان کہا گیا ہے؟ ایمان کی جان۔ خانہ کعبہ کے گرد طواف کرنے کا سب سے بہترین وقت کون سا ہے؟ رات کا پچھلا پہر۔ کس عورت کے قدموں تلے جنت ہے؟ والدہ کے۔